فاطمہ گھر بیٹھے کعبے میں آگئی علی کا مقدر دیوار کعبہ پھول بن کے پھر کلی بن گئی علی کا مقدر اللہ کا آخری نبی علی کو لینے کے لیے خود آیا لکھ یہ بھی علی کا مقدر علی نے پہلی سواری محمد کے ہاتھوں میں کی علی کا مقدر پہلی زیارت مصطفیٰ کے چہرے کی کی علی کا مقدر محمد مصطفیٰ نے پہلی غذا زبان چشائی علی کا مقدر اللہ نے علی کا نام علی رکھا علی کا مقدر 11 سال کی عمر میں محمد کی حمایت کی علی کا مقدر نبی کے بستر میں سویا علی کا مقدر بدر کا فاتح بنا علی کا مقدر احد کا مالک بنا علی کا مقدر خندق میں کل ایمان بنا علی کا مقدر خیبر میں مرحب کا قاتل بنا علی کا مقدر علم رسول نے دیا علی کا مقدر انتر کی گردن اڑائی علی کا مقدر حارس کی گردن اڑائی علی کا مقدر سفین کا بادشاہ علی کا مقدر جبل کا مالک علی کا مقدر جنوں کو کلمہ پڑھائے علی کا مقدر نبی بازو بلند کرے علی کا مقدر تارا دروازے پہ آئے علی کا مقدر صراط مستقیم ہو علی کا مقدر صراط صالحین ہو علی کا مقدر